ستمبر 2014 میں کشمیر میں موسلادھار بارش کی وجہ سے کئی اضلاع کو تباہ کن سیلاب کا سامنا کرنا پڑا۔ جموں کشمیر کے ساتھ ساتھ پاکستان کے زیر انتظام آزاد کشمیر، بلتستان اور پنجاب میں بھی سیلابی صورتحال پیدا ہوئی۔ اس سیلاب میں 2550 گاؤں متاثر ہوئے اور 80,000 سے زیادہ لوگوں کو گھر چھوڑنا پڑا۔ اس کے علاوہ دکانیں، گاؤں کھانے اور گاڑیاں بھی اس سے متاثر ہوئی۔ جہاں گورنمنٹ نے بات کی تھی کمپنسیشن کی، وہی آج تک تاجر برادری کو یہ کمپنسیشن نہیں ملی ہے۔ ملنگ پورا میں 80 سے زائد دکانیں ہیں لیکن صرف 17 کو کمپنسیشن ملا ہے 30,000 روپے کا، لیکن جو باقی دکانیں ہیں ان کو ابھی تک کوئی بھی کمپنسیشن نہیں ملا ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ وہ بار بار تحصیل آفس کے چکر کاٹ رہے ہیں لیکن ان کی بات کوئی وہاں پر سننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ بزاتی بزاد خود بطورس پان تور دپن اس کرو سیریل حساب سٹارٹ اس دس کرا سیریل حساب سٹارٹ پہ تل تم اکہ پہ سدہن تان سیریل دم دہ دم دو فنڈس ہسا مکلے فنڈس اس کھوت برابر مکانن تہ اکس اکس پورس کھوت یہ سا یہ کیا بوٹ ووٹ اس پتہ یہ ان آرمی والے ہم مکانو وکانو من کڑ پتہ یہ سکاس اتنا نین کی کواٹر اسمن من پہ تم دن پناہ لس حالانکہ اس کھول کم پتہ اتنس تم تہن تبدری کر مگر گورمنٹن دن اس سن کہیں توجہ نہ یقین دینی یوتن کران دان کہیں مے حا دکان پانس سی دکانوں من دک میں اکس مے حا دک دکانس کتا دیت 30,000 تہوا تمہن کہ مے کت دیت تھی کت دکانس دیت تو باقی کس دیت نہ تمو تمہ سات ون تمو دے باقی تری یہ تری تھی سن باقی تری اس دیت فی الحال تم سات پانچن اٹھن ممی نا مفتی صوب سات پریزنٹیشن من دکھ پلوانے باقی ووک دوپ ہے پتہ سا دمو تھی اس دپان کن تام گھس وات میڈیا۔ سامعین، آپ یونس احمد جو کہ تحصیلدار اونتی پورا ہے اس کے فون نمبر 9419022386 پر کال کریں اور ان سے اس مسئلے کا حل جانیں۔ میں ہوں رئیس، کشمیر انہرڈ کے لیے پلوامہ سے۔